ہر معاشرے کے اندر ایک تہذیب ہوتی ہے, ایک انسان کے اندر کوئی شرم ہوتی ہے, ایک انسان کے اندر آداب ہوتے ہیں. کسی کی ذاتی زندگی کے اوپر اس طرح کی بات کرنی آپ کو شرم آنی چاہیے. اس طرح کی بات کرنی آپ اب مجھے نہیں کچھ شرمندہ کروا رہا, آپ اپنے اوقات لوگوں کے سامنے لے کے آ رہے ہیں, آپ کو شرم آنی چاہیے ایسے سوال پوچھتے ہوئے.